کراچی میں بینک اکاؤنٹ ہیک کرنے والے گروہ کے دو کارندے پکڑے گئے. ملزمان اکاؤنٹ ہیک کر کے آن لائن پرندوں کی خریداری کرتے تھے. اپڈیٹس حاصل کریں گے سما کے نمائندے سعود بن مرتضیٰ سے. سعود کیا بتانا ہے پولیس کا؟ جی بالکل رمیز, کرائم سرکل نے خفیہ اطلاع پر یہ کاروائی کی, جس کے دوران دو افراد کو گرفتار کیا جس میں خاتون بھی شامل ہیں. دونوں افراد سے تفتیش میں بات واضح ہوئی کہ ان کا گروہ جو ہے آن لائن جو بینک اکاؤنٹ ہے وہ ہیک کرتا تھا ایک امریکہ کا نمبر استعمال کر کے, اور اس کے بعد ان اکاؤنٹس کے ذریعے آن لائن شاپنگ اور جو پرندے ہیں وہ خریداری کی جاتی تھی. مرد اور خاتون نے جو ہے تقریباً لاکھوں روپے کے پرندے خرید کے پنجاب بھیجنے کا انکشاف کیا ہے. اس بات کا اعتراف کیا ان نامی خاتون اور دانش نے. کرونا وائرس کی وجہ سے آن لائن خریداری زیادہ بڑھ گئی ہے, اس وجہ سے ان کو یہاں سے زیادہ فائدہ ہو رہا تھا. ٹھیک ہے, اپڈیٹس کے لیے شکریہ سعود.